بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. لم يخلق الرحمن مثل محمد أبدا وعلمي أنه لا يخلق. فاق النبيين في خلق وفي خلقه، لم يدانوه في العلم ولا كرم. آپ نے بہت سے صناخانوں سے، اردو کے صناخانوں سے، نتخانوں سے سنا ہوگا. اب عربی زبان کا صناخان حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے بھی سنیے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اور حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ثنا خواہیں مدح کر رہے ہیں. لم يخلق الرحمن مثل محمد ابدا وعلمي انه لا يخلق. فاق النبيين في خلق وفي خلقه، فاق النبيين في خلق وفي خلقه، ولم يدانوه في العلم ولا كرم. ما ان رايت ولا سمعت بمثله، ما إن رميت ما إن رأيت ولا سمعت بمثله، بالناس كلهم بمثل محمد. لكل نبي في الأنام فضيلة، لكل نبي في الأنام فضيلة، وجملتها مجموعة بمحمد. ما إن مدحت محمدا بمقالتي، ولكن مدحت مقالتي لمحمد. حسان بن ثابت فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اللہ نے سیرت و صورت میں محمد جیسا بھی تک پیدا نہیں کیا، اور میرا علم ہے آئندہ بھی پیدا نہیں کرے گا. یہ بات محقق ہے اور ثابت شدہ ہے، کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق جنت کی مٹی سے، اور آپ کی تخلیق اور ہماری تخلیق دنیا کی مٹی سے. اب دنیا کی مٹی کے اندر جہالت ہے، ظلمت ہے، کدورت ہے، اور جنت کی مٹی میں نفاست ہے، نظافت ہے، اور اس طرح لطافت ہے. تو چونکہ وہاں فرق ہو گیا تو اس طرح نتیجے میں بھی فرق آئے گا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی مٹی سے بنائے گئے، اور ہم اور آپ دنیا کی مٹی سے بنائے گئے ہیں، تو دونوں کے درمیان فرق ہو. یہی وجہ ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نین ناقض عضو نہیں، اور آپ کا نین اور میرا نین اور دوسرے کا، تیسرے کا، ولی کا، صحابی کا، یہاں تک کہ ابوبکر صدیق، عمر کا، ان کا نین بھی ناقض وضو ہے. وضو ٹوٹ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری آنکھیں تو سو جاتی ہے لیکن میرا دل محو ذکر ہوتا ہے، ذکر میں مشغول ہوتا ہے. تو یہ فرق کہاں سے آ گیا؟ وہاں سے تخلیق سے، مادہ تخلیق سے فرق آ گیا. سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہے، جب عبداللہ مرحوم کی امانت میرے شکم میں پرورش پا رہی تھی تو میں نے قدرت کے عجیب و غریب نظائر دیکھے اور عجیب آثار میں نے دیکھے. میرا وجود مہکنے لگا، یہاں تک کہ ایک دفعہ میرے سسر عبد المطلب جو سردار مکہ ہے، اس نے کہا کہ یا سیدہ، اے میرے بہو، کیا وجہ ہے کہ میں سردار مکہ ہوں اور ہر قسم کی خوشبو کو میں سونگ چکا ہوں اور ہر قسم کی خوشبو سے خبر بھی رکھتا ہوں، لیکن آپ کے سراپا سے جو مہک اٹھ رہی ہے اس طرح مہک میں نے کسی خوشبو میں نہیں دیکھی، ماجرا کیا ہے بتاؤ. سیدان آمینہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں، اے میرے سسر بابا جان، غلط فہمی کا شکار نہ ہو جانا. آپ تو خوشبو کی بات کر رہے ہیں. جب میں مکہ کے گلیوں میں جب میں جاتی ہوں، کسی سنگلاخ پر یا پتھر پر میرا پاؤں آ جاتا ہے، وہ پتھر میرے لیے روئی کی گالی کی طرح نرم پڑ جاتا ہے، موم کی طرح نرم پڑ جاتا ہے. اور میرا تو عالم ہے، جب میں سہیلیوں کے ساتھ، ہمجولیوں کے ساتھ کنویں پر پانی بھرنے کے لیے جاتی ہوں تو وہ رسیاں کھینچ کھینچ کر اپنی ڈول وغیرہ بھر دیتی ہے، اور جب میں پہنچتی ہوں میرے پہنچنے سے پہلے پانی خود اوپر آ کر منڈیروں تک آ جاتا ہے. اے میرے پاپا جان، میرا یہ حال ہے اور میری یہ کیفیت ہے، آپ تو خوشبو سے حیران ہے. جب میں رات کو سوتی ہوں تو رات کے خواب میں کبھی حضرت حوا علیہ السلام، کبھی مریم علیہ السلام، کبھی حضرت حاجلہ علیہ السلام، یعنی مبارکباد دینے کے لیے آتی ہے. ابشیری یا سیدہ، ابشیری ابشیری، خوشخبری دیتی ہے میرے حضرت. اس لیے
کہ عبد المطلب جب آپ کا مرحوم بیٹے کا لخت جگر جب میرے بطن میں پرورش پا رہا ہے تو اس وقت سے میں کیا کر پاؤں، یعنی میرا وجود میں ہکنے لگا، تو یہ تو میرا حال ہے، میرا یہی حال ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وقت وہ وقت آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دنیا میں تشریف لائے اور میری آنگن میں صحن میں قدم رکھا تو ایسا نور پھیلا، ایسا اجالا ہوا، تو پھر کسی چراغ کی مجھے ضرورت نہ رہی۔ اور دنیا کا ہر متنفس اور ہر نومولود جب بچہ پیدا ہوتا ہے، جنم لیتا ہے، وہ رو کر آتا ہے، لیکن امام الانبیاء کی نرالی شان کو دیکھو، جب وہ آیا تو وہ ہنستا ہوا مسکراتا ہوا آیا، مسکراتے ہوئے، اور ایسے انداز میں آیا۔ 40 سال کے بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی۔ نبوت ملنے کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ جاؤ پہاڑ پر، پہاڑ کی ٹھیلی پر، بلندی پر لوگوں کے سامنے اعلان کرو۔ اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ پہلا بیان اور پہلی تقریر جو ہے توحید کے بارے میں دنیا کی انسانیت کے سامنے نشر ہوئی۔ صفا کی بلندی پر کھڑے ہیں اور اعلان کرتے ہیں امام الانبیاء، فرماتے ہیں: یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم من قبلکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا۔ یہ پہلا اعلان اور پہلا بیان نشر ہوا عالم انسانیت کے سامنے امام الانبیاء کے منہ سے، پہاڑ کی چوٹی پر، صفا کی چوٹی پر، بلندی پر۔ اے لوگو، اللہ کو مسجود اور معبود مقصود ہر جگہ موجود، دستگیر اور مشکل کشا، بچہ دینے والا اور بچی دینے والا، تکلیفیں ہٹانے والا، لانے والا، ایک اللہ کو یہ نہیں مانو، وہی اللہ جس نے تمہارے لیے زمین کو بچانا بنایا اور آسمان کو تمہارے لیے چند بنا دیا، اور پھر بادلوں سے اللہ نے ٹھنڈا پانی اور میٹھا پانی تمہارے اوپر برسایا، وہی ہے جس نے اس کے ذریعے سے تمہارے لیے باغات اگائے اور رزق کا بندوبست کر دیا۔ جب یہ سارے کام اللہ ہی کرتے ہیں تو پھر اللہ کے ساتھ شریک اور ہم اثر اور ند وغیرہ نہیں بنانا۔ یہ پہلی تقریر نشر ہوئی، جو جب یہ تقریر ختم ہوگی تو ایک گستاخ رسول کڑا ہو گیا اور اس نے یوں کہا کہ تباً لک یا محمد سائر الیوم۔ اب اردو کا دامن اتنا کم ہے کہ اس کا میں معنی نہیں کر سکتا ہوں کہ کن الفاظ کے ساتھ اس گستاخی رسول نے، شاتمی رسول نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی۔ دیکھو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنی عبادت اور بندگی اتنی مطلوب نہیں ہے جتنی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت مطلوب ہے۔ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم چاہتے ہو میری محبت، میرے ساتھ محبت کرتے ہو، تو پھر میرے نبی کی اتباع کرو، پھر میرے نبی کی اتباع کرو، یحببکم اللہ، دو نعمتیں تمہیں مل جائے گی، ایک تو اللہ کی محبت اور دوسری بات ہے وہ یغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ تو یہ گستاخ کڑا ہو گیا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، اور جب اس نے گستاخی کی تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی گستاخ کا جواب نہیں دیا، اللہ نے منہ توڑ جواب دیا۔ اب اس نے ایک ہاتھ سے اشارہ کر کے تانا مار دیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا: تبت یدا ابی لہب وتب۔ اے ابو لہب، تو نے ایک اشارے سے میرے نبی کے گستاخی کی، اور میں عرش مولا سے بھی قرآن میں قرآن نازل کر کے تمام عمر قیامت تک تمہارے دونوں ہاتھوں پر لعنت بھیجتا ہوں، قیامت تک تو لعین اور ملعون ہوگا۔ یہ ملعون، حالانکہ ابو جہل تو بہت بڑا مخالف تھا، جنگ بدر کا سبب بھی وہ بنا، لیکن اللہ نے اس کا نام نہیں لیا ہے قرآن میں، لیکن اس گستاخی تاریخ اسلام میں، عالمی تاریخ میں سب سے پہلے دنیا کا گستاخ وہ ابو لہب ہے، اور ایسا گستاخ ہے کہ اس کے دو، جب یہ سورت اتری تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کا نکاح ہوا تھا، ان کے بیٹوں کے ساتھ ایک کا نام عتبہ تھا اور دوسرے کا نام عتیبہ تھا، تو دونوں سے کہا کہ پیغمبر کی بیٹیوں کو طلاق دے، رخصت ہی نہیں ہوئی تھی، ام کلثوم اور رقیہ کو طلاق دی، اور اس طرح اس کی بیوی بھی اسی طرح حد سے تجاوز کرنے والی تھی، وہ بھی گستاخی رسول تھی، گستاخی یہاں تک بڑھ گئی تھی۔ اور وہ دوسرا جو تھا، اس نے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوک مارا، مزید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، تو پیغمبر نے اس کے لیے بدعا کی،
اتبا کے لیے. اتبا تو 8 ہجری میں مسلمان ہو گیا وہ, اور معتب ایک چھوٹا بھائی تھا اس کا, لیکن اتبا جو ہے وہ گستاحی کا مرتکب ہوا, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیغمبر کی دعا کی وجہ سے ان کو ہلاک کیا. اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اللہم سلط علی قلبا من کلابک, یا اللہ اپنے درندوں میں سے ایک درندہ اس پر بھیج دے, مسلط کر دے. یہ شام کی طرف روانہ ہوا اور ابو لہب نے کہا, اے لوگو تم میرے بیٹے کو تجارت کے لیے لے جاتے ہو شام, لیکن بات یہ ہے ان محمد اذا قال شیئا لم یکذب, محمد جو کچھ کہتے وہ جھوٹ نہیں بولتا, تو لہٰذا اس کا یہ فیصلہ جو اس نے جو اعلان کیا ہے کہ اللہ ان پر مسلط کر دے, کتا کتوں میں سے درندہ درندوں میں سے, یہ ضرور یہ نہیں ہوگا, کیونکہ محمد تو جھوٹ نہیں بولتا ہے, اس کی بات ہمیشہ سچی نکلتی ہے. تو لوگوں نے کہا کہ ہم اقابلہ ہم عبادت کریں گے, تو ایک جگہ پر انہوں نے پڑاؤ ڈالا. رات کا آخری پہر ہے, متاخر من اللیل, رات کا آخری پہر ہے, اور انہوں نے پڑاؤ ڈالا اور درمیان میں سامان رکھا, اور سامان کے درمیان اس کے لیے بستر وغیرہ بچھایا حفاظت کے لیے, اور پھر ارد گرد جو ہے قطار کے اندر گھنٹوں کو بٹھایا, اور پھر تیسرے قطار میں خود ارد گرد سو گئے تاکہ اس کی حفاظت ہو جائے, کیونکہ ابو لہب نے بھی کہا تھا ان محمد اذا قال شیئا لم یکذب, محمد جو کچھ کہتے ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتا ہے, لہذا یہ سچ ہو کر کے رہے گا, لہذا حفاظت کرنا. اب انہوں نے تو حفاظت کی, بندوبست تو کر لیا, لیکن وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. راہ کے آخری پیر میں ایک شیر نے ڈکار ماری, تو لوگوں نے کہا سنبھل جاؤ, یہ شیر آ گیا, وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا لگنے والی ہے اس کو, اس نے پیغمبر پر ٹوک مارا ہے, گستاخی کی ہے, اس کا باپ بھی گستاخ ہے, تو لہٰذا تیار ہو جاؤ. جب وہ تیار ہو گیا تو دوبارہ اس نے ڈکار مارا, قریب آ گیا. تیسرے بار جب قریب پہنچ گیا تو ہر ایک شخص کو شیر نے سونگا, سونگنے کے بعد کسی کو بھی کچھ نہیں کہا, لوگوں سے کہا کہ خل و عملو, لوہار جائیں انگار جائیں, اب اس شیر کے ساتھ ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے, ہمیں کچھ نہیں کہتا. تو لہٰذا وہاں سے اس نے چالانگ لگایا درمیان میں, اور اس کو یعنی گردن سے پکڑ کر اٹھا کر لے گی, بگا کر لے گی, کیونکہ پیغمبر نے بدعا کی اس کو گستاخ کے لیے, اور یہ گستاخی کا جو شکار تھا, لہذا اللہ کا عذاب اس پر آیا اور مارا. اب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے گود میں 70 سال کا بچہ ہے ابراہیم, آخری سانس لے رہا ہے, ایک تانا مارنے والے نے تانا مار دیا, انہیں کہا کہ پیغمبر کا نرینہ اولاد تو نہیں ہے, 4 بیٹیوں کا مالک ہے, بیٹا نہیں ہے, تو لہٰذا اس کا نام ہی مٹ جائے گا دنیا سے. یاد رکھو, بیٹیوں کے لیے بعض لوگ جو ہے بیٹیوں کو زندہ درگور کرتے ہیں, عورتوں کو مار دیتے ہیں, یہ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نرالی شان ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو وہ مقام دیا, وہ مقام کہ اب دنیا حیران ہے. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ مقام دیا ہے عورتوں کو, اور اسی طرح بیٹیوں کو, جب خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ کے لیے استقبال کرتے, اٹھ کھڑے ہو جاتے, یہ مقام دیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ ہے مقام ان بیٹیوں کا یعنی اسلام. تو حالات کا تقاضا یہ تھا کہ اس دوسرے گستاخ نے جب گستاخی کی تو پیغمبر کے آنکھوں میں نمی آئی, آنسو آئے, کچھ نہیں کہا. جتنے بھی سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لوگوں نے گستاخی کی تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا, لیکن اللہ نے منتظر جواب دیا, اے پیغمبر یہ آپ کے حق میں کہتے ہیں کہ اس کا اولاد ہی نرینہ نہیں ہے, مٹ جائے گا, نام مٹ جائے گا, میں نے ایسا مقام آپ کو دیا ہے پیغمبر, یہ وہ بہت بڑا مقام ہے. فرمایا اعطیناک الکوثر, اے میرے پیغمبر میں نے تجھے ساقی کوثر بنایا ہے, اے میرے پیغمبر معراج کی عظمتیں میں نے تمہارے دامن میں رکھ دی ہے. دوسرا انعام, تیسرا انعام یہ ہے کہ ہم نے آپ کو تاج دار ختم نبوت بنایا, یعنی ختم نبوت کا تاج ہم نے آپ کے سر پر سجایا ہے پیغمبر, اے پیغمبر آپ کو ہم نے نقطہ انتہا تک پیدا کیا, اور آپ استعارہ ہے تمام چیزوں کے لیے, آپ کو ہم نے مقتدا بنایا 1,00,000 پیغمبروں کے, یعنی آگے آپ ہو گئے مسجد اقصا میں اور آپ نے نماز پڑھائی, اور حوض کوثر تو کیا, یعنی آپ تو حوض کوثر سے بھی آگے جائیں گے, وہی کہتے ہیں نام نشان مٹ جائے گا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا جواب دیا. اب میں یہ کہتا ہوں شان اقدس میں, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں یہ کہتا ہوں, کتنا شان ہے, نرالی شان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ اللہ فرماتے ہیں اے میرے پیغمبر, اے میرے یاسین, اے میرے یاسین پیغمبر, نام سے پکارتے ہیں, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, شان اقدس بیان ہو رہی ہے, اے میرے یاسین آپ کو تو اتنا مقام ہے, بہت بڑا مقام ہے, اللہ یعنی میرے نزدیک پیغمبر,
کہ آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی انبیاء آئے رسول آئے، میں نے کسی پیغمبر کی نبوت کی اور کسی پیغمبر کی یعنی کتاب کی رسالت کی میں نے عرش پر قسمیں نہیں کھائی، لیکن اے میرے پیغمبر، آپ کی نبوت کی اور آپ پر نازل کرنے والی کتاب، نازل ہونے والی کتاب جو قرآن ہے، جو تیرے قرب اثر پر اللہ نے اتارا ہے، میں نے اتارا ہے، میں نے اس کی بھی قسمیں اٹھائی ہیں، اور عرش معلیٰ سے میں نے قسمیں اٹھائی، یعنی بار بار میں نے قسمیں اٹھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، میرے یاسین پیغمبر، اور اس قرآن کی قسم جو میں نے تیرے قلب اطہر پر اتارا ہے، اس کی قسم انک لمن المرسلین، اے میرے پیغمبر، آپ بھیجے ہوئے پیغمبروں میں سے۔ کفار نے کہا، ویقول الذین کفروا لست مرسلا، کافر کہتے ہیں کہ آپ پیغمبر نہیں، اللہ نے فرمایا انک لمن المرسلین، اے میرے پیغمبر، آپ کا اتنا مقام ہے، اتنا درجہ ہے آپ کا، اتنا شان اقدس ہے کہ میں نے عرش معلیٰ سے بار بار آپ کے بارے میں قسمیں کھائی، حالانکہ میں نے اور کسی پیغمبر کے لیے طرح قسمیں عرش معلیٰ سے نہیں کھائی، انہوں نے ان کی نبوت کی اور نہ رسالت کی۔ اور اے میرے پیغمبر، شان اقدس دیکھو، شان اقدس کا انتہا ہے، اے پیغمبر، میں نے آپ کی صرف قرآن کی قسم نہیں کھائی، میں نے آپ کی نبوت کی قسم سے قسمیں نہیں کھائی عرش معلیٰ سے، اور نہ آپ کی رسالت کی، بلکہ ہم نے آپ کے پاؤں کی نعلین کی اور جوتوں کے ساتھ لگی ہوئی مٹی کی ذرات کی ہم نے بھی قسم اٹھائی، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، میں نے تو قسمیں کھائی ہیں تمہارے نعلین کی، اور نعلین سے لگی ہوئی مٹی کے ذرات کی بھی میں نے قسمیں اٹھائی۔ پیغمبر، آپ کا تو امکان، کبھی اللہ فرماتے والضحا واللیل اذا سجا، کبھی چہرے انور کی قسم اور کبھی زلف دراز کی قسم، زلفان دراز کی قسم، گیسوئے اقدس کی، گیسوئے امبرین کی قسم اللہ نے اٹھائی، اور فرمایا کہ ماں ودا کر رب کا ما کلا، تیر رب نے نہ تجھے چھوڑا ہے اور نہ تجھ سے تعلق یعنی ختم کیا ہے۔ آپ کا تو نرالی شان ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ لہذا آج یورپ کے اندر، برطانیہ اور فرانس کے اندر، کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بڑھتے جا رہے ہیں، انگت شورب میں اسلام کے اندر غلامیت اختیار کر رہے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو لہٰذا ان فتوحات کے حالات کو دیکھ کر ان سے جب کچھ نہیں ہو سکا تو استضاء پر اور کارٹونوں پر اور خاکے بنانے پر مجبور ہو گئے یورپ والے۔ لیکن خاکے بنانے والے خاک ہو جائیں گے، لیکن ہم امام الانبیاء کی سیرت کو، صورت کو ہم بیان کریں گے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و صورت کو ہم بیان کریں گے، خاکے والے خاک ہو جائیں، کیونکہ ان کے دامن میں اور کوئی چیز ہے نہیں، اگر ہوتی تو پھر کم از کم مثال کے طور پر کیا کرتے۔ اس لیے حضرت حسان بن ثابت نے فرمایا، لم یخلق الرحمن مثل محمد ابدا وحققه انه لا يخلق فاق النبينا في خلق وفي خلقه ولم يدانوا في العلم ولا كرم ما ان مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد ما ان رايت ولا سمعت بمثله في الناس كلهم بمثل محمد۔ اور عائشہ المؤمنین عائشہ فرماتی ہے، بعض کہتے ہیں عائشہ کے اشعار بعض نے جابر کی طرف منسوخ کیا ہے، بہرحال دونوں کا نام اہل سیرت نے لکھا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی، لنا شمس وللآفاق شمس، لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسی خیر من شمس السماء، وشمس السماء تطلع بعد فجری، وشمسی تالی بعد العشاء، لنا شمس وللآفاق شمس، ایک ہمارے لیے سورج ہے جو امام الانبیاء ہے، سراج منیر ہے، ایک سورج ہی ہے، وللآفاق شمس، اور دوسرا سورج آسمانوں کے دامن میں چمکنے والا وہ سورج ہے جو محور ہے، مرکز ہے حرارتوں کا، مرکز ہے حرارتوں کا، لنا شمس وللآفاق شمس، ایک سورج تو ہمارے لیے ہے اور ایک سورج جو ہے آفاق شمس ہے، جو آسمان کے دامن میں چمکتا ہے، دمکتا ہے، لیکن وہ حرارتوں کا مرکز ہے، حرارتوں کا مرکز ہے، لیکن وہ شمسی خیر من شمس السماء، ہمارا سورج جو ہے وہ آسمانی سورج سے بہتر ہے۔ امام رازی نے یہاں یعنی چھ معنی کی ہے، تدبیر کی ہے، کیونکہ اس کو کہتے ہیں سراج وہاجا، اور اس کے کہتے ہیں سراج منیرا، یہ سراج منیر ہے، اور وہ وہاج، وہاج کا معنی یہ ہے کہ آپ کو جلائے گا، خاکستر کرے گا، کالا کرے گا، اور یہ جو ہے آپ کو جلانے سے بچائے گا، اس میں اور اس میں ہی فرق ہے۔ اس لیے حضرت عائشہ نے فرمایا،
فرمایا لنا شمس وللآفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء. ہمارا سورج جو ہے وہ آسمانی سورج سے یعنی بہتر ہے. کیوں بہتر ہے؟ وشمس السماء تتلو بعد الفجر, اور آسمانی سورج جو ہے جب تک رات کی اندھیری اندھیرا ہوتا ہے, تاریکی ہوتے ہیں, وہ کبھی بھی اپنا منہ دکھائی نہیں دیتا, لیکن جب تاریکیاں چھٹ جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے, پھر وہ سامنے آ جاتا ہے. اور ہمارا سورج جو ہے وشمسی تالوم بادل عشائی اندھیروں کو دیکھ کر, تاریخوں کے دیکھ کر, شر کے اندھیروں کو اور اس طرح قبر کے اندھیروں کو دیکھ کر وہ سان نمودار ہو جاتا ہے. اس میں اس میں یہی فرق ہے. اس میں حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ تمام صفات جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیغمبروں کے اندر رکھی ہے, اخلاق, علم, کردار اور حسن جمال, وہ بیک وقت وجملتها مجموعۃ بمحمدی, وہ سارے کے سارے اللہ نے محمد کے ذات کے اندر رکھ دی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ عمل کرنے کے